ملک بھر کے تعلیمی ادارے 15 ستمبر کو ہی کھلیں گے وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی زیر صدارت وزراء تعلیم کانفرنس کا فیصلہ ملک بھر میں یکساں نصاب پر بھی مشاورت اصولی منظوری دے دی گئی صوبے یکساں نصاب سے متعلق اپنی تجاویز سے آگاہ کریں گے جنوبی پنجاب کے صنعتکاروں اور انڈسٹری کے لیے بڑی خوشخبری کرونا کی بہتر صورتحال کی پیش نظر پنجاب حکومت کا بڑا فیصلہ صوبے بھر میں صنعتوں کے اوقات کار بڑھانے کا فیصلہ تمام انڈسٹریاں اور فیکٹریاں پورا ہفتہ 24 گھنٹے کام کر سکیں گی سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر کا نوٹیفیکیشن جاری حفاظتی تدابیر اختیار نہ کرنے والے کاروبار فوراً بند کر دیے جائیں گے قبائلی عوام کو ان کے علاقوں میں ملیں گی صحت کی بہتر سہولیات وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار نے قبائلی عوام کے مسائل کا مداوع کر دیا بلوچستان پنجاب بارڈر ایریا کھرڑ بزدار اور دیگر علاقوں میں بی ایچ یوز فنکشنل جدید ترین سہولیات صاف اور ادویات فراہم کر دی گئیں کھرڑ بزدار کو آر ایچ سی کا درجہ دے دیا گیا سکیورز انسانوں کے ساتھ ساتھ پرندوں پر بھی مہربان ملتان نواں شہر چوک پر کھمبے کی تاروں کے درمیان کبوتر پھنس گیا ریسکیورز نے کبوتر کو تاروں سے چھڑوا کر آزاد کرا دیا کوٹدو میں شہریوں نے لاک ڈاؤن کو مزاق بنا لیا تھانہ صدر کی حدود میں سریعام مرغوں کی لڑائی شہریوں کا ہجوم جوا بھی لگایا گیا فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل پولیس نے کاروائی شروع کر دی اور یوم آزادی کو بھرپور طریقے سے منانے کی تیاریاں عروج پر شہر میں سب سے لالی پرچموں جھنڈیوں کی بہار بیجز اور دیگر سجاوٹی سامان کے سٹالز لگ گئے سٹالز پر شہریوں کی خریداری کا سلسلہ شروع ہو گیا